बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। आज 16 अगस्त है। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। मैं हूं हसन रियाज और आज की जो ख़बरें हैं वो बड़ी इंपॉर्टेंट हैं। सबसे पहले हम बात करते चलेंगे ओन अली खोसा के बारे में, जिनकी आप कह सकते हैं कि जबरी गुमशुदगी जिसको कहा जाए, कि उन्होंने एक सॉन्ग रिलीज़ किया बिल बिल पाकिस्तान के नाम पर, और उन्हें उसके बाद उठा लिया गया और नामालूम इदारों की तरफ से उठाया गया। अगर तो उनको उस बिना पर उठाया गया है कि उन्होंने बिल बिल पाकिस्तान क्यों गाया है, या पाकिस्तान में जो अवाम बिलों से तंग है उसकी नुमाइंदगी करते हुए क्यों गाया है, तो वो मेरे ख़्याल में इस तरह होना नहीं चाहिए। और अगर उठाया भी गया है तो आर्टिकल 10A के तहत उनको जल्द अज जल्द किसी न किसी अदालत में पेश किया जाना चाहिए। अगर उन पर किसी भी किस्म का कोई FIR या किसी किस्म की कोई है जिस पर वो जो मतलूब थे, तो वो उस चीज़ को वाज़े किया जाए। दूसरी तरफ ये कहना चाहूँगा कि अभी जो ओन अली खोसा साहब हैं, उनका जो कंटेंट है, वो एक यूट्यूबर व्लॉगर हैं और वो क्रिएटर है। उनका जो कंटेंट है वो सारा का सारा फ़नी कॉमेडी के बेस पर है, और उन्होंने कभी भी जज्बात में आके और इस तरह की वीडियोस नहीं बनाई, बट उन्होंने अपने कॉमेडी वे से लोगों में अवेयरनेस देने का कहा है। और ये उन्होंने शिकवा किया है कि बिलों में जो इजाफी बिल्स आ रहे हैं उसके रिलेटेड उन्होंने बात की है। अगर मैं इस चीज़ को थोड़ा सा रिलेट करूं, आपको स्क्रीन पर एक चीज़ नज़र आएगी ब्लूमबर्ग के बारे में। ब्लूमबर्ग ने भी इस चीज़ को क्लियरिफाई किया है 221 2021 से लेके अब तक। 2021 ख़त्म हुआ, 2022 स्टार्ट हुआ, और स्टार्ट के तीसरे ही महीने में, चौथे महीने में खान साहब की हुकूमत को गिरा दिया गया। उसके बाद से लेके ऑनवर्ड अब तक 155% बिलों में इजाफा हुआ। तो मेरा रियासत से ये सवाल है और मुतालबा है, क्या आप ब्लूमबर्ग को भी उठाकर अरेस्ट करेंगे? क्या आप उनको भी उठाकर जेल में डालेंगे? देखें, ये तो फिर एक मशहूर मुहावरा हो गया कि मारूंगा भी और रोने भी नहीं दूंगा। देखें, आप आवाम को मार भी रहे हैं, आप उनको रोने भी नहीं दे रहे। आप उनको ये कह रहे हैं कि भाई जो भी है बस बर्दाश्त करो। ऐसे नहीं होता है। किसी भी रियासत, किसी भी मुल्क या किसी भी जो होती है, उसका जो सिस्टम होता है उसमें ये होता है कि आम शहरी को इस चीज़ की इजाज़त होती है कि वो अपने हुक्मरानों के अगेंस्ट या अपने हुक्मरानों के ख़िलाफ़ किसी भी किस्म की बात कर सके, क्योंकि उसको राइट जो है ना वो उसका कॉन्स्टिट्यूशन देता है। अब पाकिस्तान का कॉन्स्टिट्यूशन इस चीज़ की इजाज़त देता है कि वो इसके ऊपर बात करे। दूसरी तरफ से बड़ी ही हैरान कुन बात हुई, हमाज अज़हर ने दूसरी बार इस्तीफ़ा दे दिया। और फिर जो उन्होंने एक लंबा ट्वीट किया, क्योंकि वो कहते हैं जी पैगाम रसां का जो है ना वो मसला है, और जो मेरे पैगाम हैं वो खान साहब तक एक्चुअल नहीं पहुंचते, तो इस बिना पर वो जो है ना वो रिज़ाइन दे रहे हैं। और वो ये कहते हैं कि उनकी जो नकलो हरकत है ना जी, उस पर काफ़ी नज़र रखी जाती है, और उसकी बेस पर उन्होंने रिज़ाइन दे दिया। अभी रिज़ाइन दिया ही था, आप कह लें कि 3 घंटे गुजरे होंगे, 4 घंटे गुजरे होंगे, और फ़ौरन उसके बाद उमर अयूब साहब ने ट्वीट किया और उन्होंने कहा कि आपने टाइमलेसली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और एक्स PM इमरान खान के लिए काफ़ी खिदमात सर अंजाम दी, लिहाजा आपका जो इस्तीफ़ा है वो एक्सेप्ट नहीं किया जाता। तो मेरा यहाँ पे सवाल ये बनता है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तमाम कारकुनों से और लीडरशिप, और ख़ासकर खान साहब से, कि उमर अयूब साहब कौन होते हैं कि एकदम वो आएँ और वो ट्वीट कर दें। मान लिया वो जनरल सेक्रेटरी हैं, बट एक जो बंदा इस्तीफ़ा दे रहा है वो एक प्रोविंस का प्रेसिडेंट था। एक प्रोविंस प्रेसिडेंट लेवल के बंदे ने इस्तीफ़ा दिया, तो क्या उस जनरल सेक्रेटरी ने चेयरमैन गौहर अली खान से भी मुशावरत करना मुनासिब नहीं समझी? क्या उसने बानी PTI जनाब इमरान अहमद खान न्याजी से भी मुशावरत करना नहीं समझी? तो इसका मतलब ये है, जो मैं समझता हूँ, जो मेरा ज़ाती ओपिनियन है, कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो मौजूदा लीडरशिप है टोटली कॉम्प्रोमाइज्ड है। अब दूसरी तरफ बात करते चलें, जो 16 अगस्त है ना जी, आज पंजाब के तमाम स्कूल, कॉलेजेस और ये सारी चीज़ें ओपन हो चुकी हैं। तालीमी सरगर्मियाँ पूरे पंजाब में बहाल हो चुकी हैं, और पंजाब में हर लिहाज से जो स्टूडेंट्स हैं वो अपने स्कूल्स, यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेजेस में जाना शुरू हो चुके हैं। तो जो तंजीमें, जो फेडरेशंस इंसाफ आप कह लें, जो ISF है, MSF है, जो भी स्टूडेंट तंजीमें हैं, वो KPK में जिस तरह सरगर्म थी, अब देखना यह है कि पंजाब में ये चीज़ें नज़र आएंगी या नहीं। एक तो इसके ऊपर भी बड़ा डीपली नज़र होनी चाहिए
کہ پنجاب میں جو اسٹوڈنٹ فیڈریشنز ہیں وہ کس طرح کام کرتی ہیں، اور اس کا جو ایک پہلا انڈیا ہے نا جی، وہ آج راول پنڈی میں ریلی نکال کر دکھا دیا گیا۔ اس کے ساتھ ساتھ بڑی امپورٹنٹ نیوز یہ کہ مریم نواز بھی بھاگی گئی ہیں اپنے والد صاحب کے پاس، میاں محمد نواز شریف کے پاس، کہ اس موقع پر مجھے کیا کرنا چاہیے، کہ پاکستان کے لوگوں کو ریلیف کیسے دیا جائے۔ تو انہوں نے جناب ایک بڑا VIP ریلیف تیار کیا ہے پاکستان کے لوگوں کے لیے جی۔ انہوں نے کہا جی بجلی کے جو صارفین ہیں نا، جو بجلی یوز کرتے ہیں، ان کو 14 روپے فی یونٹ جو ہے نا جی، ان کو سبسڈی دی جائے گی، یا ان کو فری 14 روپے میں ریلیف دیا جائے گا، آپ یوں کہہ لیں۔ اچھا، اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ 14 روپے فی یونٹ جو ہے نا لاگو کس پہ ہوتا ہے؟ یہ جناب اس پہ لاگو ہوتا ہے جو پر منتھ 500 یونٹ کنزیوم کرتا ہے۔ اب سوال یہ ہے، عام طبقہ، غریب طبقہ، اور وہ لوگ جو بالکل پسے ہوئے ہیں، وہ میرے خیال میں زیادہ سے زیادہ 100 یونٹ استعمال کرتے ہیں، 150 یونٹ استعمال کرتے ہیں، یا 200 یونٹ استعمال کرتے ہیں، اس سے زیادہ وہ استعمال نہیں کرتے۔ تو پھر یہ آپ کا ریلیف کن لوگوں کے لیے ہے؟ یعنی یہ آپ کے اپنے الائز جو بڑے بڑے بزنس مین ہیں، جو لوگ یہ بل پیز کر سکتے ہیں، جو لوگ، یعنی 500 یونٹ بجلی، اس کا مطلب ہے کہ آپ کے گھر میں کم سے کم 2 3 4 AC ہونے چاہیے، پھر جا کے آپ کے کم سے کم 2 یا 3 تو ہونے چاہیے۔ ایک غریب شہری تو میرے خیال میں پنکھا، لائٹ، بلب اور اس پہ گزارا کر رہا ہے۔ آپ ان کے بارے میں بتائیں، ان کے بارے میں پنجاب میں کیا کیا آپ نے، ان کو آپ نے کیا ریلیف دیا؟ تو یہ ساری باتیں جو ہے نا، یہ آپ عوام کو آپ یہ ریلیف نہیں دے رہے، بلکہ آپ بیوقوف بنا رہے ہیں۔ آپ انہیں یہ تو کہہ رہے ہیں کہ 14 روپے فی یونٹ ریلیف دے دیا، آپ یہ بھی کہہ رہے ہیں ساتھ جی 500 یونٹ، تو یہ تو ریلیف نہ ہوا، یہ تو بس ایک آپ پالیٹکس ہی کر رہے ہیں، آپ کہہ لیں کہ سیاست ہی کر رہے ہیں۔ دوسری طرف سے آپ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ شہباز شریف صاحب جو ہے نا جی، وہ اس چیز کو سوچ رہے ہیں کہ وہ ریلیف دیں۔ دیکھیں، یہ جو موجودہ گورنمنٹ ہے، یہ ریلیف نہیں دے سکتی۔ یہ ایک ایسی حکومت ہے جو اپنے سر، اپنے پاؤں یا اپنے دھڑے پر نہیں کھڑی، اپنے ڈھانچے پر نہیں کھڑی، لہٰذا میں نہیں سمجھتا ذاتی طور پر کہ یہ حکومت کوئی بڑا کام کر پائے گی، کوئی بڑی ڈیلز کر پائے گی۔ جیسے آپ نے دیکھا، یہ حکومت بری طرح سے ناکام ہوئی، گلف، سعودیہ سے بھی اور UAE سے بھی کسی قسم کی کہیں سے کوئی امداد نہیں لے پائے۔ اس کے پیچھے جو سب سے بڑی وجہ ہے وہ ہے عدم استحکام۔ اس پورے پاکستان میں جو عدم استحکام ہے نا، اس کو استحکام لانے کے لیے جو 30 اگست کو سٹوڈنٹس باہر آنے ہیں، وہ سارا کچھ شاید چینج کر دیں گے، اور شاید ریاست پاکستان اب شاید اس چیز کا مطالبہ کرتی ہے کہ سٹوڈنٹس کو آن روڈ آنا ہوگا، تاکہ پاکستان کا جو آئین ہے اس کو بھی تھوڑا سا مضبوط کیا جائے، اور پاکستان کے لوگوں کو بھی ایک اچھا فیوچر دیا جائے۔ ساتھ ہی ساتھ میں ایک بات لازمی کرنا چاہوں گا، جو فائر وال پاکستان میں لگائی گئی 300 400 ارب روپے لگا کے، یا جتنے میں بھی وہ آئی، وہ آپ نے پورے پاکستان میں انسٹال کر دی، اس کی وجہ سے آپ کو ریزلٹس بھی ملنا شروع ہو گئے، بٹ اس سے آپ کوئی خاطر خواہ کوئی وہ نہیں کر پائے۔ بٹ اس سے نقصان کیا ہوا وہ ذرا آپ سن لیں۔ وہ یہ ہے کہ آپ واٹس ایپ سلو کر گئے، آپ نے سوشل میڈیا صارفین کو سلو تو کر لیا، بٹ کام چل رہا ہے، اس کی سپیڈ اتنی بڑھ رہی ہے، بٹ کام چل رہا ہے لوگوں کا۔ اب آپ یہ دیکھیں کہ اس کے اگینسٹ آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی پٹیشن دائر کر دی گئی ہے، حامد میر کی طرف سے کی گئی ہے، اور جو ایمان مزاری صاحبہ ہیں وکیل، انہوں نے اس کو دائر کیا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں، کہ اس سے کم ابھی تقریباً اس کو میرے خیال میں اپلوڈ کیے گئے شاید ہوئے ہوں گے 10 یا 12 دن ہوئے ہیں، کیونکہ یہ جو نیٹ سلو ہونا شروع ہوا ہے یہ 4 یا 5 اگست کے مڈ میں سٹارٹ ہوا ہے، اور اس سے پاکستان کو اب تک $300 ملین ٹو $500 ملین کا لاس ہو چکا ہے۔ آپ اس لاس کو اس طرح کاؤنٹ کرتے ہیں کہ فائیور جو ہے وہ پاکستان کو ڈی لسٹ کر چکا ہوا ہے، اسی طرح اپ ورک بھی کرے گا، اور اسی طرح پاکستان میں جو بے روزگاری ہے وہ بڑھے گی، عدم استحکام اور بڑھے گا، تو لوگ سڑکوں پہ آئیں گے اور لوگ احتجاج کریں گے۔ اور اگر آپ لوگ یہ چاہتے ہیں کہ لوگ سڑکوں پہ آئیں، احتجاج کریں، سارا کچھ کریں، تو کیپ اٹ کنٹینیو، اور پھر دیکھیے گا کہ پاکستان کی عوام کس طرح شاید پھر بنگلہ دیش کی طرح پھر آئیں گے، اور شاید یہ ہو سکتا ہے کہ موجودہ حکمرانوں کے گربانوں کو یہ لوگ ہاتھ ڈالیں، اور یہ پھر ان کو اس چیز کا جواب بھی دینا ہوگا کہ انہوں نے اتنے زیادہ مظالم کیوں ڈھائے
کہ پاکستان کی عوام کو روڈوں پر آنا پڑا اور نکلنا پڑا اور احتجاج وغیرہ ریکارڈ کرانا پڑا. ان فیوچر جو حالات ہمیں نظر آ رہے ہیں وہ یہی نظر آ رہے ہیں. اور جو قاضی فائز عیسیٰ صاحب ہیں ان کا بھی آخری دن چل رہے ہیں، آلموسٹ 2 مہینے رہ چکے ہیں. اور دیکھنا یہ ہے کہ اب جو ان کے ہاں جو 2-3 کیسز چل رہے ہیں، ایک تو وہ مخصوص نشستوں والے فیصلے پر عمل درآمد نہیں کرا سکے. دوسرا انہوں نے عمران خان صاحب کو کوئی بڑا جو ہے نا آپ کہہ لیں کہ انصاف نہیں دیا. اور توشہ خانہ کے ریلیٹڈ جو کیسز وغیرہ چل رہے ہیں اس پر عمران خان نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں استدعا دائر کر دی ہے کہ جو اڈیالہ جیل کے اندر جو ایک کیس چل رہا ہے توشہ خانہ کے ریلیٹڈ، اس کو ختم کیا جائے اور نیب کے اس کیس کو ختم کیا جائے. جو نیب ترامیم کیس ہے وہ بھی قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے پاس چل رہا ہے، اس کا بھی فیصلہ انہوں نے محفوظ کر کے شاید روکا ہوا ہے یا اس کا فیصلہ ابھی لکھنا باقی ہے جو کہ ابھی تک نہیں دیا گیا. تو دیکھنا یہ ہے کہ ان 2 مہینوں میں قاضی فائز عیسیٰ صاحب کیا کر پاتے ہیں ایسا، یا ان کو شاید ایکسٹینشن دے دی جائے گی اور یا ہو سکتا ہے کہ ان کو ریٹائرڈ ہونا پڑے. اور دوسری طرف ایک قابل اور ایک جو دا سینئر موسٹ جج ہیں جناب منصور علی شاہ صاحب، وہ پھر انشاءاللہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے چیف جسٹس کا اوتھ بھی لیں گے اور شاید پھر ان کے دور میں ہو سکتا ہے پاکستان استحکام کی طرف جائے. جی ابھی تک کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ.